بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین حاضرین، شعور ٹی وی کے اس خوبصورت پلیٹ فارم سے حافظ محمد ارشد نقشبندی آپ سے مخاطب ہے. آپ سب جانتے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ رمضان المبارک کی خوبصورت مبارک گھڑیاں ہیں اور شب و روز اللہ کی رحمتیں ہم گناہ گاروں پر برس رہی ہیں، اور اس کا ہر لحظہ ہر لمحہ جو ہے وہ اتنا قیمتی ہے کہ ہمیں چاہیے کہ جتنی بھی برکتیں اور جتنی رحمتیں سمیٹ سکیں سمیٹ لیں، اپنے اپنے مقدر اور اپنے اپنے ظرف کی بات ہے. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اس خوبصورت مہینے میں شعور ٹی وی کی جانب سے شعور رمضان ٹرانسمیشن، شعور مدھر ٹرانسمیشن جاری و ساری ہے. خوبصورت ثنا خان حضرات، خوبصورت علماء اکرام، خوبصورت نقیبان محافل میلاد اور بہت ساری شخصیات ان پروگرامز کا حصہ بن رہے ہیں. اور ایک اور بات اس میں آپ سب کے لیے کہ جو نئے پڑھنے والے ہیں ان کے لیے یہ خوبصورت پلیٹ فارم ہے، وہ بھی چاہیں تو اس شعور ٹی وی پہ رابطہ کر کے اس کو جوائن کر سکتے ہیں. نئے بچے، نوجوان جو پڑھنے والے ہیں، خوبصورت پڑھتے ہیں، وہ رابطہ کریں اور انشاءاللہ اس پلیٹ فارم سے انہیں ضرور موقع ملے گا. آپ سے بھی گزارش ہے کہ آپ اس شعور ٹی وی کے ممبر بنیے، ان کے پروگرامز کو دیکھیے اور بہت زیادہ ان کی حوصلہ افزائی کیجیے تاکہ یہ جو شعور مدد کا کام کر رہے ہیں، حضور کی مدد کے لیے کر رہے ہیں، اس میں اور چار چاند لگ جائیں. آپ سب سے دعاؤں کی گزارش ہے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شعور رمضان، شعور